سب سے دلیل میں برادر حض ندی محمد بٹ صاحب یہ درو رات پہ ثوڑ اس واس ٹائمس تو یو نور کہین تو اہس وچ پہ نیٹس تو اہس مچھ نیٹس مے وچ یہ دیر تم آو یہ گھر ایٹ لاسٹ کور پولیس اسٹیشن فون تمہ دہ یہ تہد برادر